Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. Today we study chapter 13 Public Finance of our book Principles of Economics. So what is public finance? Public finance is the branch of economics which deals with the revenue and expenditure of government. It studies the sources of government expenditure and revenue. Public finance में हम स्टडी करते हैं कि गवर्नमेंट जो है वो अपना पैसा या इनकम कहाँ से हासिल कर रही है और अपनी इनकम जो है वो कहाँ कहाँ पे खर्च कर रही है. तो इसलिए गवर्नमेंट कहाँ से हासिल कर रही है और कहाँ पे खर्च कर रही है उसको हम कहते हैं पब्लिक फाइनेंस. गवर्नमेंट जो है टैक्स लगा के इनकम हासिल करती है, आवाम के ऊपर टैक्स लगाती है, बाहर से कर्जे लेती है, यहाँ से वो इनकम हासिल करती है और इनकम को खर्च करती है एग्रीकल्चर सेक्टर के ऊपर, इंडस्ट्री सेक्टर के ऊपर. तो ये किस तरीके से खर्च करती है और कहाँ किस तरीके से हासिल करती है इसके बारे में हम पब्लिक फाइनेंस में पढ़ते हैं. अकॉर्डिंग टू प्रोफेसर डेल्टन, public finance deals with the government revenue and expenditure and it study how government maintains equilibrium between its revenue and expenditure. कि गवर्नमेंट के रेवेन्यू और एक्सपेंडिचर के बारे में पढ़ते हैं इसमें, और हम ये पढ़ते हैं कि गवर्नमेंट अपने रेवेन्यू और एक्सपेंडिचर के दरमियान किस तरह से तवाज़न बरकरार रखती है. जितना उसका गवर्नमेंट का रेवेन्यू है वो उसके मुताबिक अपना एक्सपेंडिचर जो है वो रखेगी, उतना ही खर्च करेगी जितना उसके पास इनकम होगी. ठीक है, तो ये प्रोफेसर डेल्टन ने इसके बारे में डेफिनेशन दी है. उसके बाद पब्लिक फाइनेंस की ब्रांचेस कितनी हैं? पब्लिक फाइनेंस की 3 ब्रांचेस हैं बेसिकली. पब्लिक फाइनेंस इकोनॉमिक्स की एक ब्रांच है. आगे पब्लिक फाइनेंस की भी 3 ब्रांचेस हैं जिसमें पब्लिक रेवेन्यू, पब्लिक एक्सपेंडिचर और पब्लिक डेट शामिल है. पब्लिक रेवेन्यू की पब्लिक रेवेन्यू जो है उसमें हम पढ़ते हैं कि हुकूमती आमदनी जो है उसके क्या ज़राए हैं और टैक्स लगाने के क्या असूल हैं. ठीक है, कि हुकूमत आमदनी किन ज़राओं से हासिल करती है और टैक्सेस किस किस बेस के ऊपर या कौन से असूलों के ऊपर लगाती है. पब्लिक एक्सपेंडिचर वाली जो ब्रांच है उसमें हम स्टडी करते हैं कि गवर्नमेंट जो है वो अपने अखराजात को किस तरह से डिवाइड करती है. गवर्नमेंट अपनी इनकम को मुख्तलिफ सेक्टर्स के ऊपर या मुख्तलिफ अखराजात किस तरीके से करती है. ठीक है, उसके क्या असूल हैं, किन असूलों के ऊपर वो अपने अखराजात जो है वो कर रही है. उसके बाद पब्लिक डेट है. पब्लिक डेट हुकूमती कर्जा. तो गवर्नमेंट जो है वो कर्जा क्यों हासिल करती है, उसका पर्पस क्या है और उस कर्जे की जो अदायगी है वो किन असूलों की बेस पे कर रही होती है. ठीक है, गवर्नमेंट कर्जा क्यों हासिल करती है और कर्जे की अदायगी किन असूलों के ऊपर करती है. तो ये तीनों जो हैं ये पब्लिक फाइनेंस की ब्रांचेज हैं. इन तीनों के बारे में पब्लिक फाइनेंस में पढ़ते हैं. अच्छा, पब्लिक फाइनेंस है. दूसरा है प्राइवेट फाइनेंस. पब्लिक फाइनेंस क्या होता है? हुकूमत की मालियात. प्राइवेट फाइनेंस होता है एक इनफरादी एक शख्स के मालियात. ठीक है, कि एक शख्स जो है वो अपनी आमदनी जो है और अपना जो एक्सपेंडिचर है उनको किस तरीके से मैनेज करता है. एक शख्स कहाँ से आमदनी हासिल करता है और कहाँ पे आमदनी खर्च करता है. एक शख्स के मालियात के बारे में जब हम पढ़ते हैं तो उसको हम प्राइवेट फाइनेंस कहते हैं. अब पब्लिक फाइनेंस में और प्राइवेट फाइनेंस में कुछ सिमिलरिटीज़ हैं. ठीक है, दोनों में कुछ चीज़ें जो हैं वो कॉमन है. इसमें बैलेंस, फर्स्ट पॉइंट जो है वो है बैलेंस बिटवीन इनकम एंड एक्सपेंडिचर. कि पब्लिक फाइनेंस और प्राइवेट फाइनेंस दोनों जो हैं वो यही चाहते हैं कि वो अपनी इनकम और एक्सपेंडिचर में बैलेंस रखें. अगर एक शख्स की हम बात करते हैं तो वो भी ये चाहता है कि उसकी आमदनी और उसके खर्चात जो है आपस में बराबर हों. जितनी उसकी आमदनी है वो उसमें रहते हुए खर्च करे. ठीक है ना. और इस तरीके से अगर हम गवर्नमेंट की बात करते हैं तो गवर्नमेंट भी यही चाहती है कि जितने उसके अखराजात हैं उसके मुताबिक उसकी आमदनी. ठीक है, तो दोनों ये चाहते हैं कि उनकी आमदनी और एक्सपेंडिचर जो होते हैं, अखराजात जो हैं वो आपस में बैलेंस हो. सेकंड पॉइंट है हमारे पास मैक्सिमम यूटिलाइजेशन ऑफ स्कर्स मीन्स. अब दोनों ये चाहते हैं कि उनके जो स्कर्स या महदूद वसाइल हैं, ठीक है, उनको वो मैक्सिमम यूटिलाइज कर सकें, मुकम्मल तौर पे ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल कर सकें. ठीक है, दोनों ये चाहते हैं. तो अगर हम एक शख्स की बात करें तो वो भी यही चाहता है कि वो अपने जितने भी इसके पास वसाइल हैं इनकम हासिल करने के उनको यूज़ करके वो ज़्यादा से ज़्यादा अपनी इनकम को बढ़ा सके. और हुकूमत भी ये चाहती है कि जितने भी इसके वसाइल हैं उसके मुल्क के अंदर उन सब को यूज़ करके वो अपनी आमदनी को बढ़ाए. तो दोनों में ये भी सिमिलरिटी है.
تیسرا پوائنٹ ہے نیڈ آف لونس. اب دونوں جو ہے جب ان کی انکم کم ہوتی ہے تو دونوں یہ چاہتے ہیں کہ ہم جو ہے اس میں یہ دونوں میں سملیرٹیز ہیں کہ اگر ایک شخص کی بات کریں یا گورنمنٹ کی بات کریں, دونوں کا جب ایکسپینڈیچر زیادہ ہوتا ہے اور ان کی انکم کم ہوتی ہے تو دونوں کو لون لینے کی ضرورت پڑتی ہے. دونوں جو ہیں وہ قرضہ لیتے ہیں. اب گورنمنٹ جو ہے وہ باہر سے بھی قرضہ لے سکتی ہے, اپنے ملک کے اندر سے بھی قرضہ لے سکتی ہے بینک سے, لیکن جو اپنے ایک انڈیویجول شخص ہے وہ بینک سے قرضہ لے سکتا ہے, باہر سے قرضہ نہیں لے سکتا. وہ اپنے بینک سے قرضہ لے سکتا ہے اپنے ملک میں, یا اپنے رہنے والے رشتہ داروں سے, اپنے ملنے جلنے والوں سے قرضہ لے سکتا ہے. تو دونوں کو جو ہے وہ لون کی ضرورت پڑتی ہے. اس کے بعد فورتھ پوائنٹ ہے ہمارے پاس انکریز ان انکم ود دی ہیلپ آف انویسٹمنٹ. اب ایک انڈیویجول شخص کی بات کریں یا گورنمنٹ کی بات کریں, دونوں جو ہیں اپنی انکم کو بڑھانے کے لیے انویسٹمنٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اگر ایک شخص کی بات کریں تو اگر وہ چاہتا ہے کہ اس کی انکم بڑھے تو اس کے لیے وہ کسی نہ کسی سیکٹر میں انویسٹمنٹ کر دے گا, کسی بھی انڈسٹری میں, کسی فیکٹری میں اپنے پیسے لگائے گا, کوئی نئی دکان بنا لے گا. تو یہ اس کی انویسٹمنٹ ہوگی, سرمایہ کاری ہوگی, اور سرمایہ کاری سے اس کے سرمایہ میں اس کی انکم میں اضافہ ہوگا. اس طریقے سے گورنمنٹ بھی اگر اپنی انکم کو بڑھانا چاہتی ہے تو گورنمنٹ بھی یہی کرتی ہے کہ وہ کوئی نئی انڈسٹری بنا دیتی ہے, کسی سیکٹر میں جو ہے وہ پیسے یا انویسٹمنٹ کر دیتی ہے, جس سے اس کی آمدنی میں بھی اضافہ ہو جاتا ہے. تو دونوں یہ چاہتے ہیں جب بھی اپنی انکم کو بڑھانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے وہ انویسٹمنٹ کرتے ہیں. تو یہ 4 سملیرٹیز ہیں پبلک اور پرائیویٹ فائنینس میں, کہ اگر انڈیویجول شخص کی بات کریں یا گورنمنٹ کی بات کریں, دونوں جو ہیں وہ یہ چاروں اصول جو ہے یہ فالو کرتے ہیں. سملیرٹیز کے بعد پبلک اور پرائیویٹ فائنینس کے اندر کچھ ڈفرینسز بھی ہیں. ٹھیک ہے, اس میں فرسٹ ہے ایڈجسٹمنٹ آف انکم اینڈ ایکسپینڈیچر. اب دیکھیں, میں نے آپ کو بتایا کہ دونوں یہ چاہتے ہیں کہ انکم اور ایکسپینڈیچر جو ہے وہ آپس میں برابر کرنا چاہتے ہیں, لیکن اس میں ایک بات اگر آپ غور سے دیکھیں تو جو گورنمنٹ ہے وہ ہمیشہ یہ چاہتی ہے کہ جتنا اس کا ایکسپینڈیچر ہے اس کے مطابق وہ اپنی آمدنی کلیکٹ کرتی ہے. گورنمنٹ دیکھتی ہے اس کے اخراجات کتنے ہیں اور اس کے بعد وہ عوام پہ ٹیکس لگا کے یا باہر سے قرضے لے کے ان اخراجات کو پورا کرتی ہے. ٹھیک ہے, وہ ایکسپینڈیچر کو دیکھ کے انکم حاصل کرتی ہے. لیکن جو پرائیویٹ سیکٹر ہے, جو انڈیویجول ہے, وہ یہ چاہتا ہے کہ وہ پہلے دیکھتا ہے اپنی انکم کتنی ہے, وہ اپنی انکم کو دیکھ کے اخراجات کرتا ہے. اگر اس کی انکم کم ہوتی تو کم خرچہ کرتا ہے, اگر اس کی انکم زیادہ ہوتی تو زیادہ خرچہ کرتا ہے. تو انڈیویجول جو ہے وہ انکم کو دیکھ کے خرچہ کرتا ہے, اور گورنمنٹ جو ہے وہ ایکسپینڈیچر کو دیکھ کے انکم کلیکٹ کرتی ہے. تو یہ ڈفرینس ہے ان کے درمیان. ٹھیک ہے, کلیئر ہے یہ بات. اس کے بعد سیکنڈ پوائنٹ ہے بجٹ پیریڈ. اچھا, بجٹ کا ٹائم پیریڈ جو ہوتا ہے گورنمنٹ کا, تو بجٹ جو ہوتا ہے وہ 1 سال کا ہوتا ہے. ہر سال جون جولائی میں جو ہے گورنمنٹ اپنا بجٹ جو ہے وہ اناؤنس کرتی ہے. ٹھیک ہے, لیکن اگر ہم ایک شخص کی بات کرتے ہیں تو ایک شخص جو ہے اس کا بجٹ ڈفرینٹ ہو سکتا ہے, اس کا کوئی ٹائم پیریڈ فکس نہیں ہے. جس شخص کو ڈیلی ویجز ملتی ہیں اس کا روز کا بجٹ ہوتا ہے, جس کا ویکلی ویجز ہیں اس کا ویکلی بجٹ ہوتا ہے, جس کی منتھلی ویجز ہیں اس کے منتھلی بجٹ ہوتا ہے, اور اس کو بعض لوگ کو 6 منتھ بعد, بعض لوگوں کو 1 ایئر بعد جو ہے وہ انکم حاصل ہوتی ہے یا ان کی جو ویجز ہوتی ہیں آتی ہیں. تو اس کی بیس پہ جو انڈیویجول ہے, ایک شخص ہوتا ہے, اس کے بارے میں ہم یہ ڈیسائڈ نہیں کر سکتے کہ اس کا بجٹ پیریڈ جو ہے کوئی فکس نہیں ہے. ڈفرینٹ لوگوں کا ڈفرینٹ جو ہے بجٹ پیریڈ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, جبکہ گورنمنٹ کا بجٹ پیریڈ ہمیشہ 1 سال کا ہوتا ہے. اس کے بعد تھرڈ پوائنٹ ہے سیکرٹ اینڈ اوپن بجٹ. سیکرٹ بجٹ, گورنمنٹ کا بجٹ جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ سے جو ہے وہ اوپن بجٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, گورنمنٹ جو ہے وہ اپنے بجٹ اناؤنس کرتی ہے, جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا جون جولائی میں گورنمنٹ جو ہے وہ اپنا بجٹ اناؤنس کرتی ہے پورے سال کا, سب کو بتاتی ہے کہ وہ کہاں کہاں سے پیسے کلیکٹ کرے گی اور کہاں کہاں پیسے خرچ کرے گی آنے والے سال میں. لیکن جو عام شخص لوگوں کا بجٹ ہوتا ہے وہ سیکرٹ ہوتا ہے. لوگ عموماً اپنا بجٹ جو ہے وہ کسی سے شیئر نہیں کرتے. بعض لوگ اس لیے شیئر نہیں کرتے کہ اپنی غربت کو چھپانا چاہتے ہیں, بعض لوگ اس لیے شیئر نہیں کرتے کیونکہ وہ ٹیکس سے بچنا چاہتے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس طرح بہت سی وجوہات ہو سکتی ہیں, لیکن عموماً جو انڈیویجولز ہوتے ہیں وہ اپنے بجٹ کو شو نہیں کرتے, لیکن جو گورنمنٹ ہوتی ہے اس کا بجٹ ہمیشہ اناؤنس کیا جاتا ہے, اوپن ہوتا ہے. اس کے بعد فورتھ پوائنٹ ہے ہمارے پاس انٹرنل لونز. اب اگر گورنمنٹ کے پاس پیسہ کم ہو جاتا ہے تو گورنمنٹ جو ہے وہ اندرونی ذرائع اور بیرونی ذرائع دونوں سے لون لے سکتی ہے. گورنمنٹ جو ہے وہ IMF سے بھی لون لیتی ہے, بیرونی ممالک سے بھی لون لے لیتی ہے, اپنے ملک کے اندر بینکوں سے بھی لون لے لیتی ہے. لیکن اگر ہمارے انڈیویجول شخص کی بات کریں تو اس کے پاس یہ سارے وسائل نہیں ہوتے. اگر اس نے لون لینا ہے تو وہ اپنے ملنے جلنے والوں سے یا اپنے ملک کے جو بینک سے وہاں سے لون لے سکتا ہے, لیکن صرف انٹرنل لون جو ہے وہ حاصل کر سکتا ہے, باہر سے اس کو IMF وغیرہ یا دوسرے ادارے جو ہے اس کو لون نہیں دیں گے. اس کے بعد ففتھ پوائنٹ ہے فیوچر پلاننگ. اب گورنمنٹ جو ہے وہ عوام کی فلاح کے لیے ان کی فیوچر پلاننگ کو دیکھتے ان کے لیے فیوچر پلاننگ کرتی ہے.